السلام علیکم، بیز چیٹ میں خوش آمدید۔ میں ہوں منذر وکاس اور میرے ساتھ موجود ہیں عثمان آکاش۔ آج ہم ان کے ساتھ بات کریں گے پاکستان سٹاک ایکسچینج کے بارے میں۔ سٹاک ایکسچینج کیا ہے، اس سے کس طرح سے پیسہ کمایا جاتا ہے، سٹاک ایکسچینج چیز کیا ہے؟ منذر بھائی، ایکچولی جو پاکستان سٹاک مارکیٹ ہے اس کا بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ جو پاکستان کی رجسٹر کمپنی ہے سٹاک مارکیٹ کے ساتھ، ادھر ان کی شیئرز کی ٹریڈنگ ہوتی ہے۔ کبھی بائی کرنے والے جیتتے ہیں تو کبھی سیل کرنے والے جیتتے ہیں۔ کچھ ایگزامپلز دے دیں کچھ بڑی کمپنیز کے نام۔ سٹاک مارکیٹ سے ہم شیئر پرچیز کرتے ہیں، سٹاک مارکیٹ میں کس طرح سے انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے، سٹاک کا بزنس کیسے سٹارٹ کیا جا سکتا ہے؟ منظر بھائی، جس طرح آپ کا اکاؤنٹ ہوتا ہے بینک کے اندر، اسی طرح پاکستان میں ڈیفرنٹ بروکر ہاؤس بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس چیز کو ہم ڈیپلی ڈسکس بھی کریں گے نیکسٹ ویڈیوز میں۔ آج میں چاہتا ہوں کہ سمپل سے سمپل ہم اس چیز کو رکھیں۔ کتنی انویسٹمنٹ درکار ہوگی ایک سٹارٹ لینے کے لیے، اس کو سیکھنے کے لیے یا انویسٹ کرنے کے لیے؟ کیا کوئی ڈگری ریکوائرڈ ہے؟ ملتے ہیں کسی نئی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔